اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ذی الحجہ کے مہینہ کی پہلی شب کو چاہیے کہ دو رکعت نفل نماز پڑھیں۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک ایک بار سورہ کافرون پڑھیں، انشاءاللہ تعالی ثواب عظیم حاصل ہوگا۔ اس کے علاوہ پہلی شب نماز عشاء کے بعد چار رکعت نفل نماز دو دو رکعت کر کے اس طرح سے پڑھیں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 25-25 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، تو انشاءاللہ تعالی بہت زیادہ ثواب بارگاہ الہی سے عطا ہوگا۔ اس ماہ کی پہلی شب سے دسویں شب تک روزانہ نماز عشاء کے بعد دو دو رکعت نفل نماز اس طرح سے پڑھیں کہ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی، 15 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک مرتبہ سورہ بقرہ کا آخری رکوع اور 15 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، تو بفضل باری تعالیٰ اس کے گناہوں کی معافی عطا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ اپنے خصوصی فضل و کرم سے نیکی کے کاموں کے کرنے کی توفیق عطا فرمائے گا۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئے ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔